السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ فَمَن تَوَلَّى بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَقَالَ فِي مَوْضِعٍ آخَرَ هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. بزرگانِ محترم، آپ سب جانتے ہیں کہ ربیع الاول کا مبارک و مسعود مہینہ شروع ہو چکا ہے. یہ وہ مبارک و مسعود مہینہ ہے جس مہینے میں میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کہ ابھی آپ دنیا میں تشریف نہیں لائے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے آپ کا تذکرہ فرمایا، آپ کا ذکر فرمایا. ہم جس نبی کے امتی ہیں، جس نبی کے امتی میں پیدا ہونے کے لیے نبیوں نے خواہش ظاہر کی تھی اور انتظار کیا تھا کہ ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن جائیں، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم جس نبی کے امتی ہیں اس نبی کے ولادت سے قبل کے حالات، ولادت کے حالات، پھر رضاعت کے حالات، بچپن کے حالات، اور پھر آپ کی جوانی، اور پھر آپ کے ازواج مطہرات کے ساتھ نکاح، پھر نبوت پر فائز ہونا، پھر نبوت کے بعد مکی زندگی، پھر اس کے بعد مدینۃ المنورہ کی طرف ہجرت کرنا، اور اس کے بعد مدینۃ المنورہ میں قیام اور اسلام کی تبلیغ کرنا اور مدنی زندگی کا مکمل دور، پھر آپ کی وفات اور آپ کے معجزات جو سماوی معجزات ہیں اور عرضی معجزات ہیں، ان تمام باتوں سے واقف ہونا ہر ایک مسلمان کے لیے بے حد ضروری ہے. جس نبی کو ہم اپنی جان سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے ماں باپ سے زیادہ، اپنے خیش و اقارب سے زیادہ، اپنے عزہ سے زیادہ چاہتے ہیں اور محبت کرتے ہیں اور اپنا محبوب مانتے ہیں، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ کا جائزہ لیں اور آپ کی حیات طیبہ کو ہم جانیں. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم میں سے تمام مسلمانوں کے لیے اسوہ حسنہ رکھا ہے، جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، تمہارے لیے رسول میں بہترین نمونہ ہے، بہترین اسوہ ہے. اگر تم اس کو جان لیں اور اگر اس پر عمل کریں گے تو تمہارے لیے کامیابی و کامرانی ہے.
ہم اس نبی کے امتی ہیں تو ہمارے لیے بھی فخر ہے، تو صرف فخر کر کے ہم رہ جائیں اتنا کافی نہیں ہوگا، اس لیے کہ وہ نبی جن کی شان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبیوں سے عہد لیا، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبیوں سے عہد لیا، میثاق لیا، اور اس بات کا عہد لیا کہ لما آتیتکم من کتاب و حکمہ، ہم نے اے انبیاء اے نبیو تو تمہارے لیے ہم نے کتاب بھی دی ہے، ہم نے حکمت بھی دی ہے، کتاب و حکمہ، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، پھر اگر تمہارے رہتے ہوئے تمہارے نبی کے رہتے ہوئے، یعنی مطلب یہ ہے کہ ہم نے تمہیں نبی بنا کر مبعوث کیا ہے، تم اس کی تعلیمات اپنی قوم کو دے رہے ہو، آپ اس پر عمل کرتے ہوئے اگر تمہارے پاس ہمارا رسول آ جائے، حضرات مفسرین اکرام یہاں لکھتے ہیں کہ یہاں رسول سے مراد ہمارے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس مراد ہے، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، اس رسول کی شان یہ ہوگی کہ تم نے جس دین کو لایا ہے، جس دین کی دعوت تم دے رہے ہو اس کی وہ تصدیق بھی کر رہے ہیں، اسی لیے ہم پڑھتے ہیں آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلی، ہم ایمان لائے اللہ پر، اللہ کی کتابوں پر، اللہ کے رسولوں پر، اللہ کے فرشتوں پر ہم ایمان لے آئے، اس کا مطلب یہی ہوا کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تصدیق فرمائی کہ جتنے انبیاء تشریف لائے ہیں آپ سے پہلے روایتوں میں آتا ہے کہ 124,000 انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کم و بیش دنیا میں تشریف لائے، سب نے ایک اللہ کی دعوت دی، اور اس میں بہت سے رسول بھی تھے، ایک نبی ہے اور ایک رسول ہے، دونوں میں فرق کیا ہے؟ نبی وہ ہے جو اللہ کے طرف سے اللہ کا پیغام پہنچانے والا ہوتا ہے، رسول وہ ہوتا ہے کہ جس پر صحیفہ یا اللہ کے طرف سے کتاب کو نازل کیا گیا ہو تو اس کو رسول کہا جاتا ہے، تو دنیا میں رسول بھی تشریف لائے، دنیا میں انبیاء بھی تشریف لائے، اور تمام انبیاء سے اللہ تبارک و تعالی نے یہ عہد لیا کہ اگر تمہارے رہتے ہوئے اگر یہ رسول تشریف لائے تو تمہارے لیے ضروری ہوگا کہ تم اپنے نبی ہونے کا پرچار کیے بغیر، تمہارے لیے ضروری ہوگا کہ تم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، اللہ نے ارشاد فرمایا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، تمہارے لیے ضروری ہوگا کہ تم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ایمان لے آئے، وَلَتَنْصُرُنَّا، اور تمہارے لیے ضروری ہوگا کہ اس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کام میں ان کی مدد کریں، قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي، اگر اتنا کہہ دیتا تو کافی ہو جاتا تھا، لیکن پھر اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں سے اقرار کروایا، قال ااقررتم واخذتم على ذلكم مصری، کیا تم اس بات کا اقرار کرتے ہو اور میرے اس عہد کو پورا کرنے کے بارے میں تم قبول کرتے ہو یا نہیں، ااقررتم ایک استفام ایک سوال پیدا کیا، قالوا اقررنا، تمام نبیوں نے یہ جواب دیا اقررنا، ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہمارے رہتے ہوئے اگر تو نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر مبعوث کر دیا تو ہم ان کے اوپر ایمان لے آئیں گے، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، ہم ان پر ایمان بھی لے آئیں گے اور ہم ان کی مدد بھی کریں گے، جیسے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ربوبیت کا اقرار کروایا تھا عالم ارواح میں، جو عالم ارواح میں سب جمع ہو گئے تھے، ابھی دنیا نہیں بنی ہوئی تھی، سب وہاں روح کی شکل میں جمع ہوئے تھے، اللہ تبارک و تعالی نے تمام روح سے یہ سوال کیا تھا اَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا خدا نہیں ہوں، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں، تو سب نے ایک زبان ہو کر یہ کہا تھا قَالُوا بَلَا،
اے پروردگار، تو ہم تو آپ تو ہمارے رب ہو، ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں۔ تو اسی طرح اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اقرار کروایا کہ اگر یہ آپ کے رہتے ہوئے دنیا میں تشریف لے آئیں تو تمہارے لیے ضروری ہوگا کہ تم ان پر ایمان لے آؤ۔ اللہ تو عالم الغیب والشہادہ ہیں، اللہ کو کیا معلوم نہیں کہ نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری زمانے میں تشریف لائیں گے، آپ نبی آخر الزمان ہوں گے، خاتم النبیین ہوں گے، تمام نبیوں کے اوپر مہر لگانے والے ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے یہ عہد لینا اور یہ اقرار کروانا کہ کیا اگر تمہارے درمیان میں ہمارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں کیا تم ان پہ ایمان نہیں لاؤ گے؟ تو اس کا مقصد یہی ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بتلانا ہے، آپ کی عظمت کو بتلانا ہے کہ وہ نبی اس شان والے ہوں گے، وہ نبی اس عظمت والے ہوں گے، ان کا مرتبہ یہ ہوگا کہ تمہارے لیے ضروری ہوگا کہ تم نبی کے رہتے ہوئے اگر یہ آ جائیں تو تم ان پر ایمان لے آؤ۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، وکنت نبیا وآدم بین الماء والتین۔ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے نبی بنا کر بھیجا گیا، وکنت نبیا، میں تو نبی تھا، جبکہ ابھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام پانی اور مٹی کے درمیان تھے، ابھی ان کا پتلا بھی نہیں بنایا گیا تھا۔ ایک اور حدیث میں دوسرے الفاظ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وکنت نبیا وآدم بین الروح والجسد، میں نبی تھا جبکہ ابھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام روح اور جسد کے درمیان میں تھے، ابھی ان کا جسم بھی بنا نہیں ہوا تھا، ابھی درمیان میں تھے، اسی وقت اللہ تبارک و تعالی نے مجھے نبی بنا دیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا، بعثت الی الناس کافہ، مجھے بعثت نبیا الی الناس کافہ، مجھے نبی بنا کر مبعوث کیا گیا تمام لوگوں کی طرف۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آنے والے تمام نبیوں کے لیے مجھے نبی بنا کر بھیجا گیا ہے تمام قوموں کے لیے۔ وہ اس تو نبی الی الناس کافہ کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو یہ اس شان رکھنے والے نبی کے ہم امتی ہیں، تو ہمارے لیے ضروری ہوگا کہ ہم ان کی اتباع کریں۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، الذین یتبعون الرسول النبی نبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ ہے کہ وہ لوگ جو اتباع کرتے ہیں، الذین یتبعون الرسول، اس رسول کی اتباع کرتے ہیں جو نبی امی ہیں، الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے تورات میں بھی فرمایا تھا، جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی انجیل میں بھی فرمایا تھا۔ الذین یتبعون الرسول النبی الامی، کہ وہ نبی جو امی ہے، ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ لقب بھی دیا گیا اور یہ صفت بھی بیان کی گئی کہ یہ نبی امی ہوں گے۔ امی کا معنی ہم عام طور سے یہ کرتے ہیں کہ ان پڑھ، جو پڑھا لکھا نہیں ہوا اس کو کہتے ہیں عربی میں امی، لیکن یہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفت بیان کرنا اللہ تبارک و تعالی کے یہاں مقصود ہے کہ میرے نبی کسی کے سامنے دو زانوں بیٹھ کر سیکھا نہیں، کسی سے علم حاصل نہیں کیا، ہم نے ان کو سکھایا ہے، ہم نے ان کی تعلیم دی ہے،
حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم بھیجتے، ہمارا پیغام ان تک پہنچاتے اور وہ اس پر عمل کیا کرتے تھے۔ نبی امی کی شان یہ ہے کہ وہ کسی کے سامنے دو زانوں بیٹھ کر سیکھا نہیں، اس لیے کہ اگر کسی کے سامنے پڑھ لیتے اور سیکھ لیتے تو مشرکین مکہ بڑی آسانی کے ساتھ یہ کہہ دیتے کہ یہ جو کچھ قرآن مجید ہمارے سامنے پڑھ پڑھ کے سنا رہے ہیں، یہ اپنی طرف سے بیان کر رہے ہیں، یہ اللہ کے طرف سے آیا ہوا قرآن مجید نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مصلحتیں ہیں، وہ اس کی حکمتیں ہیں کہ نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امی بنا کر بھیجا، کہ جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات میں بھی کیا، انجیل میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کیا ہے۔ حضرت کعب ابن احبار صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں رضی اللہ عنہ، وہ پہلے یہودی عالم تھے، یعنی تورات کے وہ عالم تھے، تورات پڑھے ہوئے تھے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں تورات میں اس بات کو پایا تھا، اس بات کو پڑھا ہوا تھا کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے برگزیدہ پیغمبر ہیں اور برگزیدہ بندے ہیں، اس کو میں نے تورات میں لکھا ہوا پایا تھا، اور میں یہ بھی لکھا ہوا پایا تھا کہ جو نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائیں گے ان کی شان یہ ہوگی، ان کی عظمت یہ ہوگی کہ وہ نہ سخت کلامی کرنے والے ہوں گے اور دوسروں کے ساتھ سختی کے ساتھ پیش آنے والے نہیں ہوں گے، ان کی شان یہ ہوگی، اور ان کی شان یہ ہوگی کہ وہ بازاروں میں شور و غل کرنے والوں میں سے نہیں ہوں گے، بازار میں جانا، شور و غل کرنا، آواز کرنا، یہ ان کی شان نہیں ہوگی۔ ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تورات میں یہ بیان کی گئی کہ یہ وہ نبی ہیں کہ جو کبھی کسی کے ساتھ سختی کے ساتھ گفتگو نہیں کرتے تھے، نہیں کریں گے۔ ہمارے نبی وہ ہیں کہ جو اگر ان کے ساتھ کسی نے برا سلوک بھی کر دیا، غلط طریقے سے بھی پیش آ گیا، تو نبی کی شان یہ ہوگی کہ وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، وہ کبھی اس کے ساتھ برا سلوک نہیں کریں گے، غلط طریقے سے پیش نہیں آئیں گے، یہ شان کے ہوں گے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آپ کی شان یہ ہوگی کہ آپ کے جو امتی ہوں گے اللہ کی حمد و ثنا سب سے زیادہ بیان کرنے والے ہوں گے، اور آپ کے جو امتی ہوں گے اللہ کی کبریائی تمام امتوں سے سب سے زیادہ بڑھ کر بیان کرنے والے ہوں گے۔ آپ کے امتیوں کا یہ حال ہوگا کہ نماز کا جب وقت آئے گا تو اول وقت میں نماز پڑھنے والے آپ کے امتی ہوں گے، اور آپ کی شان یہ ہوگی کہ وضو کے وقت میں اس سے پہلے کسی نبی کے امتیوں نے ہاتھ کو اور پیر کو نہیں دھویا ہوگا، لیکن یہ نبی کی شان یہ ہوگی کہ وضو کے وقت میں ہاتھ بھی دھوئیں گے اور پیر بھی دھوئیں گے، اور یہ نبی کی شان یہ ہوگی کہ رات کی تاریکی میں اٹھیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس طرح سے ذکر کریں گے جیسے شہد کی مکھیاں شہد کے چھتے کے اطراف بھن بناتے رہتے ہیں، ان کی آواز جس طرح سے آتی ہے اسی طرح سے ان کے ذکر کی آواز آتی رہے گی، یہ نبی کی یہ شان ہوگی۔ تو اس نبی کی یہ شان ہوگی تو جو آخری زمانے میں پیدا ہوں گے اور آخری زمانے میں آئیں گے، اس بات کی بشارت تورات میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرما دیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اس حدیث کے ذیل میں ایک روایت آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک یہودی عالم تھا،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچا اور پہنچ کر عرض کرنے لگا کہ میں نے آپ کے لیے قرضہ دیا تھا، میں جانتا ہوں کہ وہ اس کی میعاد اور بعد میں ہے، یعنی جو وقت مقرر کیا گیا ہے قرضہ دینے کا وہ بعد میں ہے، میں جانتا ہوں، لیکن میری ضرورت ابھی پیش آئی ہے، اس لیے میں چاہوں گا کہ ابھی میرا قرضہ واپس کر دیا جائے، ابھی لوٹا دیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابھی میرے پاس سہولت نہیں ہے، میں کہاں سے تمہیں دوں، اس لیے کہ جو وقت طے کیا گیا تھا وہ وقت ابھی آیا ہی نہیں، تو میں کہاں سے تمہارا قرضہ واپس کروں۔ تو اس یہودی نے کہا کہ میں اس وقت تک آپ کو مسجد نبوی سے باہر جانے نہیں دوں گا جب تک کہ آپ میرے قرضے کو واپس نہ فرما دیں۔ اور یہودی بیٹھ گیا مسجد نبوی میں، ظہر کی نماز، پھر عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز، بیٹھا ہوا ہے، کہا کہ ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو بڑا غصہ آیا اور انہیں برا بھلا کہنا چاہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے تیور کو سمجھ گئے اور فرمایا کہ کچھ نہ کہنا۔ یہاں تک کہ پوری رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں گزارا اور وہ بھی ساتھ میں رہا، لیکن ایک جملہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نہیں نکلا کہ یہ کس طرح کا تو رویہ کر رہا ہے، یہ کس طرح کی سزا مجھے دے رہا ہے، ایک جملہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نہیں نکلا۔ جیسے ہی اس نے صبح ہوئی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک جملہ بھی نہیں نکلا، سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ اس کے ساتھ رہ رہے ہیں، اس کا ساتھ دے رہے ہیں، تو فوراً اس کی زبان سے، اس یہودی عالم کی زبان سے یہ لفظ نکلا، انک رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وَإِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس نے کہا، مجھے آپ سے آزمانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، آپ سے اس طرح کا معاملہ کرنے کا کوئی میرا ارادہ نہیں تھا، لیکن میں تورات میں پڑا ہوا تھا، بس یہ دیکھنا چاہا کہ وہ نبی کی شان یہ ہوگی کہ اگر کوئی اس کے ساتھ برا سلوک بھی کرتا ہے تو، لیکن یہ نبی کی شان یہ ہوگی کہ وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے۔ تو اس دیکھنے کے لیے، اس بات کو، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کے ساتھ اس طرح کا برا سلوک کیا اور آپ کو میں نے مسجد نبوی سے نکلنے نہیں دیا، آپ مجھے معاف فرما دیجیے۔ تو یہ اوصاف اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تورات میں بیان فرمایا، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی بھی اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے کی بشارت سنائی۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، یبشرہم برسولی یأتی من بعد اسمہ احمد، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی ان کی قوم کو اس بات کی بشارت دی، اس بات کی خوشخبری دی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ میرے بعد ایک ایسے رسول آئیں گے، یأتی من بعدی، میرے بعد ایک ایسے رسول آئیں گے جن کا نام ہوگا احمد۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا احمد وانا محمد، میں احمد بھی ہوں، میں محمد بھی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی احمد بھی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے بھی یہ بشارت دے دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے یہودیوں میں، کاہنوں میں، راہبوں میں یہ بات مشہور ہو چکی تھی
کہ اب نبی آخر الزمان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے کا وقت آ چکا ہے۔ ایک کاہن جو کئی سالوں سے پہاڑوں پر اپنا بسیرا کر رہا تھا، اپنی زندگی بسر کر رہا تھا، تو وہ ایک دن مکے کے گلیوں میں گھومنے لگا اور لوگوں سے دریافت کرنے لگا کہ کیا کہیں کوئی بچہ آج مکے میں پیدا ہوا ہے؟ اس لیے کہ تورات میں لکھا ہوا تھا کہ جو نبی آخر الزمان پیدا ہوں گے تو ان کی پیدائش مکے میں ہوگی اور وہ ہجرت کریں گے مدینے کی طرف۔ لفظ جو تورات میں لکھا ہوا تھا وہ طیبہ لکھا ہوا تھا، جو مدینۃ المنورہ ہے وہاں لکھا ہوا تھا۔ تو یہ آ کر پوچھنے لگا لوگوں سے کہ کیا آج مکے میں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ جی ہاں، عبد المطلب کے یہاں ایک بچہ پیدا ہوا ہے، آج کے دن وہ بچہ پیدا ہوا ہے۔ وہ سیدھا حضرت عبد المطلب کے گھر پہنچا اور جا کر دروازہ کھٹکھٹانا شروع کیا تو اندر سے حضرت عبد المطلب آئے اور پوچھنے لگے کہ کیا قصہ ہے؟ تو تم کو تو کبھی ہم نے یہاں دیکھا نہیں، اتنے بال پراگندہ ہیں، اتنے تمہارے کپڑے بوسیدہ ہیں، کیا قصہ ہے، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ تو اس راہب نے کہا کہ کیا تمہارے یہاں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ تو حضرت عبد المطلب نے کہا جی ہاں، ہمارے یہاں ایک بچہ پیدا ہوا ہے۔ اس راہب نے کہا، اس کاہن نے کہا کہ میں اس بچے کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت عبد المطلب اندر گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لا کر اس کاہن کے سامنے پیش کیا۔ جیسے ہی پیش کیا وہ کاہن بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا، بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا۔ جب ہوش آیا تو حضرت عبد المطلب نے کہا کہ کیوں تو اس بچے کو دیکھ کر بے ہوش ہو گیا؟ تو وہ کاہن کہنے لگا، ارے کیا کہوں، بنی اسرائیل سے نبوت نکل کر بنو اسماعیل کے لیے آ گئی ہے۔ تو یہ چیختے ہوئے چلاتے ہوئے وہ دوڑنے لگا کہ اب نبی آخر الزمان دنیا میں تشریف لا چکے ہیں۔ تو یہ نبی آخر الزمان سے کہ آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی شان کو تمام لوگوں کے سامنے بیان کر دیا اور یہ بھی بیان کر دیا کہ جو نبی دنیا میں تشریف لائیں گے وہ معمولی نسب حسب والے نہیں ہوں گے، ان کا نسب بھی بڑا معزز ہوگا، ان کا حسب بھی بڑا معزز ہوگا، جس کو وہ بڑے کمال والے بھی ہوں گے، بڑے جمال والے بھی ہوں گے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نسب بیان کیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ کے بیٹے ہیں اور حضرت عبداللہ عبد المطلب کے بیٹے ہیں اور حضرت عبد المطلب ہاشم کے بیٹے ہیں اور یہ نسب پہنچتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچتا ہے۔ تو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پردادا ہاشم تھے تو ان کا نام پہلے عمر تھا، لیکن ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ روٹیوں کو توڑتے اور توڑ کر شوربے میں ڈال دیتے تھے، اور جب شوربہ تیار ہو جاتا اور روٹی بھگ جاتی تو وہ مہمانوں کو غریبوں کو بلاتے اور اسے کھلا دیتے تھے۔ تو اس کو کہتے ہیں ہاشم کے معنی ہی توڑنے کے، تو اس لیے ان کا نام پڑ گیا ہاشم، عمر چلا گیا اور ہاشم آ گیا۔ اب یہ ایک بار یہ تاجر تھے تو شام کے لیے سفر شام کے لیے نکل پڑے تجارت کی غرض سے، تو جاتے ہوئے وہاں انہوں نے مدینہ متمنورہ میں ایک نکاح کیا۔ اب وہاں حضرت عبد المطلب کی پیدائش ہوئی مدینے میں، پھر قریش نے حضرت عبد المطلب کو مکے کی طرف وہاں انہوں نے بلا لیا، مدینے سے مکے کو بلوا لیا۔ اب حضرت عبد المطلب جوان ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا، اور جب بڑے ہو گئے تو وہ کعبۃ اللہ کے متولی بنائے گئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے خواب میں دکھلایا کہ ایک زمزم کا کنواں
جو چھپ گیا ہے، جس کے نشانات چلے گئے ہیں، مٹ گئے ہیں، اب تمہارے لیے ضروری ہے کہ وہ زمزم کا کنواں پھر دوبارہ جاری کرے، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ متواتر مسلسل خواب دکھلایا گیا حضرت عبد المطلب کو، جو حضور کے دادا تھے، تو اب انہوں نے خواب میں دیکھا اور نشانات تلاش کرنے لگے، دیکھنے لگے کہ کہاں ہے۔ پھر ایک دن خواب آیا کہ ایک کوا ہے کہ جس کے پر میں تھوڑے پر سفید ہیں، تو وہ کوا جہاں جس جگہ پہ ٹھونگ مار رہا ہو اور اس کوے یعنی اس جگہ کے اطراف میں لید اور خون پڑا ہوا ہوگا، تو اس جگہ میں زمزم کا کنواں ہے، تو آپ اس جگہ میں جائے اور زمزم کا کنواں پھر دوبارہ جاری کریں۔ حضرت عبد المطلب وہاں گئے، جو نشان خواب میں بتلایا گیا، تو وہاں جا کر دیکھے تو پھر کھودے تو زمزم کا کنواں نکل آیا۔ تو اس وقت کھودنے کے وقت میں انہوں نے ایک منت مان لی، اس لیے کہ قریش میں جس کے بچے جتنے زیادہ ہوں وہ بڑا ہی فخر کیا کرتا تھا کہ میری اولاد اتنی زیادہ ہیں، اتنے مجھے بچے ہیں، تو بڑا فخر محسوس کرتے تھے۔ آج کے زمانے کے نہیں، وی ٹو آور ٹو کا قصہ نہیں کہ ہم بھی دو ہماری اولاد بھی دو، اس طرح کا قصہ نہیں تھا۔ تو حضرت عبد المطلب نے اس بات کی منت مان لی کہ اگر میری اولاد 10 ہو گئی تو میں ایک بچے کو اللہ کی نام پر، اللہ کے نام پر قربان کر دوں گا، ذبح کر دوں گا۔ تو اب یہ منت مان لیا۔ اب اللہ کا کرنا یہ ایسا ہوا کہ ان کو 10 بچے ہو گئے۔ اب وہ اپنی منت کو پورا کرنے کے لیے کعبۃ اللہ کے پاس آئے اور قرآن ڈالا، تو قرآن میں آپ کے چہیتے بیٹے، آپ کے ہونہار بیٹے، آپ کے خوبصورت حسین و جمیل بیٹے، حضرت عبداللہ کا نام آ گیا، جو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد تھے۔ حضرت عبد المطلب نے دوسرے لوگوں سے مشورہ کیا، مختلف روایتیں ہیں، تو پھر ایک راہب کے پاس گئے اور اس سے اس سلسلے میں مشورہ کیا، تو راہب نے کہا کہ تمہارے یہاں خون کی دیت کیا ہوگی، خون کی دیت کیا ہوگی؟ تو انہوں نے کہا کہ 10 اونٹ۔ تو اس راہب نے کہا کہ جاؤ کہ تم قرآ اندازی کرو کہ اگر حضرت عبداللہ کا نام آئے، اونٹ ایک چٹی میں اونٹ کا نام، یعنی اونٹ کا ذکر کر دو اور ایک چٹی میں حضرت عبداللہ کا نام لکھ دو اور قرآ کرو، اگر عبداللہ کا نام آئے تو پھر قرآ کرنا، قرآ کرتے جاتے رہنا جب تک کہ اونٹ کا، اونٹ کی چٹی نہ اٹھ جائے، اونٹ کا قرآن نہ اٹھ جائے۔ حضرت عبد المطلب گئے اور قرآن اٹھاتے گئے، اٹھاتے گئے، یہاں تک کہ 100 اونٹ کی یعنی طے ہو گئے کہ حضرت عبداللہ کی جان کے بدلے میں 100 اونٹ کو ذبح کیا جائے۔ تو حضرت عبد المطلب نے 100 اونٹوں کو حضرت عبداللہ کی جان کے بدلے میں ذبح کیا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا ابن الذبیحین، میں دو ذبیحوں کا بیٹا ہوں، ایک ذبیح تو حضرت عبداللہ ہیں جو میرے والد ماجد ہیں کہ جن کا بھی نام ذبح ہونے کے لیے اللہ کے نام پر خرا اٹھ گیا تھا، ان کے عوض میں میرے دادا نے، ان کے باپ نے 100 اونٹوں کو ذبح کیا اور ان کی جان کی، ان کی حفاظت کی اور ان کو بچایا۔ اور ادھر حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا کہ ان کو بھی ذبح کریں اللہ کے نام پر۔ اب ان کی جگہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے دمبا بھیجا اور حضرت اسماعیل کو ہٹا دیا اور دمبا کو ذبح کر دیا گیا۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انا ابن الذبیحین، میں دو ذبیحوں والا بیٹا ہوں۔ تو حضرت عبداللہ بڑے ہوتے گئے، جوان ہوتے گئے، یہاں تک کہ اس کے بعد ان کا نکاح حضرت بی بی آمینہ سے ہوا۔ حضرت بی بی آمینہ جو مکے کی مشہور و معروف شخصیت، وہب کی بیٹی تھی، ان کا بھی خاندان بڑا ہی معزز تھا۔
اب ان کے ساتھ نکاح ہوا، ادھر حضرت عبداللہ نکاح ہونے کے چند دنوں کے بعد یا کچھ عرصے کے بعد مدینے کے سفر پر نکل گئے تجارت کی غرض سے. اب وہیں جا کر مدینے کے قریب میں حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا. حضرت عبداللہ کا مدینے کے قریب میں انتقال ہو گیا، ادھر حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی، حضرت آمینہ بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا امید سے ہو گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بطن میں تشریف لائے. اب وہاں سے آپ کا پرورش کا قصہ شروع ہوا. تو یہاں سے میں انشاءاللہ اس کے بعد کے جو واقعات ہیں میں انشاءاللہ آئندہ جمعہ آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کروں گا. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حاضرین، میں اس عنوان کو اس لیے یہاں ٹھہرا دیا کہ آج ہماری اس مسجد میں پانچ نکے منعقد ہیں، پانچ نکے منعقد ہیں. وہ اس وجہ سے کہ ایک شہر کے تاجر جناب مجاہد صاحب، ان کی بیٹی کا نکاح تھا، تو انہوں نے چاہا کہ اپنی بیٹی کے نکاح سے پہلے ہی پانچ غریب لڑکیوں کا نکاح کر دیا جائے تاکہ ان کی بیٹی کی زندگی خوشگوار طریقے سے گزر سکے. تو اس لیے انہوں نے اس بات کا ارادہ کیا اور جامع مسجد ٹرسٹ سے انہوں نے اس کا تذکرہ کیا، تو جامع مسجد ٹرسٹ نے فیصلہ لیا کہ آج کے اس جمعے میں نکاح کر دیا جائے تو مناسب ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. اللہ کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے، أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، تمہاری جان سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے بیویاں پیدا کی ہیں، بیویاں بنائی ہیں تمہارے لیے، عورتیں بنائی ہیں. نکاح کا مقصد کیا ہے؟ وَمِنْ آیَاتِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، تاکہ تم ان کے ساتھ صحیح طریقے سے سکون کے ساتھ زندگی گزار سکو. اور اللہ تبارک و تعالی نکاح کے بعد میاں بیوی کے درمیان میں محبت پیدا فرما دیتے ہیں، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور رحمت بھی پیدا کر دیتے ہیں. تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ اگر ہمارا نکاح ہو جائے، اس لیے کہ دو مختلف طبیعتیں ہوتی ہیں، شوہر کا مزاج الگ، بیوی کا مزاج الگ، تو ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ اگر کوئی بات پیش آ جائے میاں بیوی کے درمیان میں تو اسے ایک بہت بڑا ایشو نہ بنایا جائے بلکہ اسے درگزر کر دیں اور زندگی کو آگے لے جانے کی فکر کریں سکون اور اطمینان کے ساتھ، محبت کے ساتھ رہنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ شیطان کی کوشش ہی یہی ہوتی ہے کہ میاں بیوی کے درمیان میں تفرقہ ڈال دے اور جدا کر دے اور ان کی زندگی کو جو خوشگوار زندگی ہے، جنت نما زندگی ہے، اسے جہنم نما زندگی بنا دے. اس کی فکر ہی یہی ہوتی ہے. تو اس لیے ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم شیطان کو اپنی زندگی میں آنے نہ دیں. اگر کوئی بات پیش آ جائے تو ہمارے لیے بے حد ضروری ہے کہ ہم اس کو اتنا بڑھاوا نہ دیں جس کی وجہ سے ہماری زندگی طلاق تک پہنچ جائے. میں یہاں جو نکاح ہوتے ہیں ان نکاحوں کے سلسلے میں بھی دلہاؤں سے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. آپ کا جو نکاح یہاں منعقد ہوتا ہے اتنے بڑے مجبے کے سامنے، اور تمام جامع مسجد ٹرسٹ کے احباب اور مسلیان جامع مسجد آپ کے گویا کے ذمہ دار ہیں اور آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں. جب ہم نے پچھلے جو نکاح ہوئے ہیں ان کا جائزہ لیا تو دو تین یا چند نکاحوں کے واقعات سن کر بڑا ہی افسوس ہوا کہ بعض دلہا کے گھر والوں نے جو یہاں چیزیں نکاح کے موقع پر دی جاتی ہیں بالکل حقیر پیسوں کے لیے انہوں نے اس کو فروخت کر دیا ہے.
جسے سن کر ہمیں بھی اور جامع مسجد ٹرسٹ کو بھی بڑا ہی افسوس اور صدمہ ہوا کہ جو یہاں بیرو دیا جاتا ہے، پلنگ دیا جاتا ہے، کان کی بالیاں زیور دی جاتی ہے، ٹائٹان گھڑی دی جاتی ہے اور کچھ ضروریات زندگی کے سامان آپ کے لیے یہاں سے دیا جاتا ہے، یہ سارے مسلیان جامع مسجد کی طرف سے آپ کو دیا جا رہا ہے، تو آپ کو یہ حق نہیں بنتا؟ تو تھوڑے سے پیسوں کے لیے معلوم کیا گیا تو پتا چلا کہ ایک پلنگ 800 روپے میں فروخت کر دیا تھا، جو گھڑی 1000 کی ہوتی ہے 150 روپے کے لیے فروخت کر دیا، 150 روپے اور 800 روپیوں میں کیا ہوگا؟ جو یہاں الماری دی جاتی ہے، جو پلنگ دیا جاتا ہے، وہ آپ کی زندگی گزارنے کے لیے دیا جا رہا ہے، نہ کہ فروخت کرنے کے لیے، نہ کہ بیچنے کے لیے۔ آپ اس بات کی کوشش کریں اور اسے ذہن میں رکھیں، جو دلہا ہیں اور جن کے نکاح ہونے جا رہے ہوں گے تو وہ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ یہ آپ کو جامع مسجد کی طرف سے، مسلیان جامع مسجد کی طرف سے دیا جا رہا ہے، بیچنے کے لیے نہیں دیا جا رہا ہے، فروخت کرنے کے لیے نہیں دیا جا رہا ہے، بلکہ آپ کی زندگی کو خوشگوار طریقے سے گزارنے کے لیے ضروریات زندگی کے سامان دیے جا رہے ہیں۔ اسے اپنے پاس رکھیں اور خوشگوار زندگی گزاریں۔ یہی ہماری خواہش بھی ہے اور ہماری یہی کوشش بھی ہے کہ ہمارے معاشرے میں جتنے لڑکے اور لڑکیاں بغیر نکاح کے اور پیسوں کی مجبوری کے وجہ سے، یعنی جوڑا جہیز کی لانت کی وجہ سے بیٹھ گئے ہیں، ان کے نکاح ہو جائیں، ان کے نکاح منعقد ہو جائیں۔ یہی تڑپ تھی ہمارے حضرت مولانا ریاض الرحمن صاحب رحمت اللہ علیہ کی، اسی تڑپ کو لے کر ہم بھی آگے بڑھ رہے ہیں اور مسلیان جامع مسجد بھی آگے بڑھ رہے ہیں۔ آپ اسے تسلی سے، سکون کے ساتھ اسے سمجھیں اور سمجھ کر آپ کی زندگی کو خوشگوار طریقے سے گزاریں۔ اور دوسری بات مجھے آپ سے یہ عرض کرنی ہے کہ ابھی جو ہفتہ گزرا، اس ہفتے کے دن جامع العلوم کا ایک پروگرام منعقد ہوا، جس پروگرام میں وہ بچے اور بچیاں جو ہماری اسکول میں رہتے ہوئے قرآن مجید کو ناظرہ ختم کر لیا اور دعائیں سیکھ لیا اور حدیث کو زبانی یاد کر لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سیرت، عقائد، نماز کا طریقہ اور اسلام کی جو بنیادی چیزیں ہیں ان کو انہوں نے سیکھ لیا اور اس کا امتحان دیا، تو ان کے لیے خصوصی جلسہ منعقد کر کے انہیں قرآن بھی ہدیۃً دیا گیا، انہیں اور ایک سرٹیفکیٹ بھی دیا گیا۔ اور اس موقع پر مولانا ابو الحسن علی اکیڈمی رحمۃ اللہ علیہ کی جانب سے ایک گولڈ کا کوئن بھی دیا گیا، سونے کی جو ٹکیا ہوتی ہے، جو کوئن ہوتا ہے، اس کو بھی اس موقع پر دیا گیا تاکہ ان بچوں کے اندر شوق ہو، جذبہ ہو کہ اسلام کی تعلیمات کو حاصل کرنے کا، قرآن مجید کو پڑھنے کا۔ اس موقع پر بھی ہم نے حضرت مولانا ریاض الرحمن علیہ الرحمہ کو بڑا ہی یاد کیا کہ حضرت ہوتے تو بڑا ہی خوش ہو جاتے، کہ وہ حضرت کی فکر بھی یہی تھی کہ جو ہمارے بچے ہمارے معاشرے میں پل رہے ہیں، آج کے بچے ہیں، کل کے یہی بڑے ہوں گے، اگر ابتدا ہی سے وہ اسلام کی طرف مائل ہو جائیں اور اسلامی تعلیمات سے منور ہو جائیں تو آگے کی زندگی ان کے لیے گزارنا کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ دنیا میں جتنے بھی فتنے پھیل جائیں، جتنے بھی پریشانیاں آ جائیں، لیکن اسلامی تعلیمات پر ثابت قدم رہنا ان کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ تو اسی مقصد کے لیے ان کے لیے ایک جلسہ منعقد کیا گیا اور انہیں انعامات سے نوازا گیا کہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کے فضل و کلم سے ہو رہا ہے اور آپ کی توجہات اور آپ کی عنایات سے ہو رہا ہے۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کے بچوں کو بھی اس ہماری اسکول میں لا کر داخلہ کریں اور یہاں انہیں تعلیم دیں، اسلامی تعلیمات سے انہیں مالا مال فرمائیں۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس کام کو قبول فرمائے اور ہمارے اس کام میں خلوص و للہیت پیدا فرمائے اور ہمیں تمام کاموں کو اللہ کے رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کی ناراضگی سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔